قرآن کا فیصلہ ہے. سبحان سبحان اللہ. سب سماعت فرمائیے گا. یت اللہ کہہ دیا پیش کرنے لگا ہوں. سماعت فرمائیے, انتہائی خوبصورت شعر ہے. ان کے صدقے میں جی
حسن کلام پیش کروں گا، سماعت فرمائیے گا۔ بے عمل ہو مگر میرے آقا نظر رحمت آئے، میرے جیسے سبحان اللہ کلام کا جو حکم ہے انتظامیہ کی طرف سے حضور کی